عورتوں اور مردوں کی جنسی کمزوریوں میں بھی کونیم اگر دوسرے علامتیں موجود ہوں تو شفا کی طاقت رکھتا ہے۔ اگر عورتوں میں منسس میں کمی ہو تو شروع میں بعض دفعہ اس کے نتیجے میں اس میں رحم میں بھی تشنج ہو جاتا ہے۔ اگر شروع میں منسس کے آغاز میں یہ علامت پائی جائے تو کونیم اس میں سب سے پہلے ذہن میں آنی چاہیے۔ چھاتی میں گٹھلیاں وغیرہ یہ تو اس کی عام علامتوں میں سے ایک یہ بھی ہے، ہر جگہ گٹھلیاں بننا۔ لیکن کونیم میں اور فائٹولاکا میں فرق یہ ہے کہ کونیم میں چھوٹی چھوٹی گٹھلیاں آہستہ آہستہ بنتی رہتی ہیں اور اس میں ابھی کینسر کا کوئی سوال نہیں ہوتا، لیکن چھوٹی گٹھلیاں بنتی ہیں۔ فائٹولاکا میں بڑی بنتی ہیں، اور فائٹولاکا میں عموماً دودھ کے زمانے میں زیادہ بنتی ہیں، اور کونیم کا دودھ کے زمانے سے تعلق نہیں ہے، ویسے ہی بنتی ہیں۔ اگر چھوٹی چھوٹی اور ہارڈ ہوں، سخت گٹھلیاں، تو اس میں کونیم کی طرف ذہن جاتا ہے۔ براؤنیا میں بھی ہے، لیکن براؤنیا میں بڑی ہوتی ہے نسبتاً، ہارڈ ہوتی ہے، اور ہلکی سی حرکت سے بھی اس میں درد بڑھتا ہے۔ تو یہ تینوں دواؤں میں یہ فرق کرنے والی علامتیں ہیں۔ بعض لوگوں کو بستر میں کھانسی بڑھ جاتی ہے۔ اگر یہ نزلے کے دوران ہو جبکہ آنکھوں سے بھی پانی آتا ہو تو اس میں کونیم وغیرہ نہیں، بلکہ ایک دوا ہے جو خاص طور پر ہمیشہ پہلے سوچنی چاہیے۔ وہ کون سی ہے؟ یوفریزیا۔ یوفریزیا میں آنکھ سے جو پانی ہے وہ آنکھوں میں سرخی پیدا کرتا ہے، اور جہاں جہاں اترتا ہے کلے کے ساتھ ساتھ وہاں اس کو جلاتا ہے، اور جب آدمی سو جاتا ہے یا لیٹتا ہے تو وہی پانی اندر جانا شروع ہو جاتا ہے اور اس وقت خارش پیدا کرتا ہے۔ اس لیے سونے کے گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد آنکھ کھلتی ہے، پھر ساری رات ہی بچہ اگر ہو تو ساری رات ہی کھانستے گزرتا ہے، پھر جب اٹھ کے چلنا شروع کر دیتا ہے تو رفتہ رفتہ وہ اس کے چھیلے ہوئے زخم ہیل ہونے لگ جاتے ہیں اور آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں اور پانی یہاں سے بہنے لگتا ہے۔ یہ فریزیا کی علامت ہے۔ کونیم میں لیٹنے سے بعض تکلیفوں کے بڑھنے کا تعلق ہے، چکر کا بھی اور کھانسی کا بھی۔ اب یہ مجھے سمجھ نہیں آئی، میں نے بڑا غور کیا مگر نقطہ نہیں سمجھ آیا کیوں کونیم میں لیٹنے کے بعد کھانسی ہوتی ہے۔ دن کے وقت آرام آ جاتا ہے، رات کو سوتے وقت، اور دن کو بھی جو لوگ دوپہر کو قیلولہ کرتے ہیں ان کو بھی دوپہر کو آرام کے بعد کھانسی شروع ہو جاتی ہے۔ اس میں کونیم سوچنی چاہیے۔ ایسے کئی آتے ہیں جو کہتے ہیں رات کو ہوتی ہے، مگر اور بھی دوائیں ہیں ایسی، مثلا سلفر ہے، یہ مرکری کے سالٹس ہیں، ان کا بھی راتوں سے تعلق ہے۔ اور ایک اور دوا ہے اس کا نام برومیم۔ برومیم کی تکلیف رات 11 بجے شروع ہوتی ہے اور رات گئے تک صبح 3-4 بجے تک جاری رہتی ہے۔ تو بہت سی دوائیں ہیں جن میں مریض کو تو یہ نہیں پتا کہ اس کی کیا کیا مختلف صورتیں ہو سکتی ہیں بیماریوں کی، وہ تو صرف یہ بتائے گا کہ رات کو مجھے کھانسی ہوتی ہے۔ پھر کس طرح پتہ کریں گے کہ کون سی ہے، کون سی دوا کی ضرورت ہے؟ اس کا یہی علاج ہے کہ آپ نظر رکھیں عمومی طور پر علامتوں کے کمبینیشنز کے اوپر۔ بعض علامتیں بعض خاص قسم کے مریض پیدا کرتی ہیں اور آپ دیکھ کر بہت سی باتوں کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ 1-2 باتیں پوچھیں تو اندازہ ہو جائے گا کہ کس رخ میں آپ کو تلاش کرنی چاہیے۔ یہ انشاءاللہ بعد میں ان کلاسوں کے دواؤں کے بیان کے بعد شروع کریں گے۔ سب سے زیادہ اس کی جو ضرورت ہے وہ میں پہلے بھی شاید آپ کو بتایا تھا، پہلے بھی آپ کو شاید بتا چکا ہوں، مجھے یاد نہیں، مگر ایک دوا کے سلسلے میں ضرور بتایا تھا کہ جو یوٹرس کا منہ ہے اس کا کینسر خطرناک کینسروں میں سے شمار ہوتا ہے، نہایت ہی خطرناک۔ یوٹرس کے جسم میں اگر کینسر ہو اور اووریز میں کسی جگہ ہو،
اگر اس کو یوٹرس کو یعنی رحم کو پورے کا پورا کاٹ کے الگ کر دیا جائے اور اس سے پہلے گلینڈز میں اس کی جڑیں نہ جا چکی ہوں تو بالکل شفا ہو جاتی ہے، کچھ بھی نہیں باقی رہتا اس کا. لیکن گردن جو ہے رحم کی یا اس کا منہ، اس کے کینسر کو پھر کاٹ کر بھی ٹھیک نہیں کیا جا سکتا. بالکل بیکار کوشش، اس کو اب نکال کے پھینک دیں تکلیف پھر بھی رہے گی، سارا جسم بھر جائے گا. اس لیے ڈاکٹر اس کے سامنے عاجز آ جاتے ہیں. یہاں ایک دستور بن گیا تھا کہ تمام عورتیں ضرور اپنے چیک اپ کرائیں، کیونکہ اگر علامتوں کے آغاز میں پتہ چل جائے تو پھر علاج ہو جاتا ہے. شروع میں ابھی وہ کینسر بنا نہ ہو، مگر وہ بے چینیاں جو کینسر پیدا کر دیتی ہیں وہاں تک اگر ہو اس کو پہچانا جا سکتا ہے، اس کی علامتیں ٹیسٹ سے پتہ لگ جاتی ہیں. اور بعد میں پھر پتہ چلا کہ بہت سے جو ٹیسٹ انہوں نے کیے ان میں وہ پکڑ ہی نہیں سکے، اور بعض جگہ جن کو نہیں تھا ان کے رحم کاٹ کے پھینک دیے، اور جن کو تھا ان کا پتہ ہی نہیں لگا. اس پہ مقدمے بھی ہو گئے ہیں کئی ڈپارٹمنٹ یعنی ہیلتھ کے اوپر، اور بہت شور پڑا تھا عورتوں میں کہ یہ کیا ظلم ہو رہا ہے. مگر وہ تو صرف ٹیسٹوں سے معلوم کرتے ہیں، آپ کو علامتوں سے معلوم کرنا ہے. اور اگر کوئی ایسی علامت ہو جس میں یوٹرس کے منہ پہ سوزش ہو تو اس کی کوئی ضرورت نہیں کہ معلوم کریں کہ کینسر ہے یا نہیں ہے. اگر چکر بھی ہوں اور کہیں نمنس ہو تو کونیم بغیر انتظار کے فوراً شروع کرا دیں، اور اس سٹیج پہ کونیم کیوریٹو ہے خدا کے فضل سے. اور کریوزوٹ بھی ان دواؤں میں سے ہے جو اس قسم کی چھیلنے والی مرض جو رفتہ رفتہ کینسر میں بدل جاتے ہیں ان میں مفید ہے. تو ابتدائی چند دوائیں تو آنکھیں بند کر کے استعمال کروا دینی چاہیے. اگر ان سے فرق ہو تو کونیم کی صورت میں یکدم فرق نہیں ہوگا. یاد رکھیں کہ کونیم کی رفتار آہستہ ہے، اور کوئی دوا جو آہستہ بڑھنے والی بیماریوں میں استعمال ہوتی ہے وہ شفا بھی آہستہ دیتی ہے مگر یقینی دیتی ہے خدا کے فضل سے. اور اگر ہاتھ سے مریض نکل بھی چکا ہو یا مرض طاقت سے بڑھ چکا ہو تو فائدہ ضرور دیتی ہے. بہت فرق پڑ جاتا ہے، سفرنگ میں تکلیف میں کمی آ جاتی ہے، زندگی سکون سے کٹتی ہے، اور وقت سے پہلے مرنے کی بجائے وقت کے قریب پہنچ جاتے ہیں مریض. وقت سے مراد وہ اجر مسمى جس کا قرآن کریم میں ذکر ملتا ہے.